السلام علیکم ویورز، سنی الیکٹرک اینڈ الیکٹرانکس میں خوش آمدید ویورز۔ آج ہم اورینٹ کمپنی کی فریج ماڈل نمبر 330 کا ریویو کریں گے اور اس کی قیمت کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ سب سے پہلے یہ دونوں ماڈل جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل سیم سائز میں، اس کی سائز سیم سائز ہے، دونوں ماڈل 330 ہیں۔ دونوں کلر جو ہے وہ 330 ماڈل میں ہے، اور اس میں جو ان سیم ماڈل میں جو بنیادی فرق ہے وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے، اور ان کی قیمتیں بھی ان کی قیمتوں سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ ساتھ ساتھ ہم نئی فریج کا استعمال ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ یہ جو آپ کو ایل وی او نظر آتا ہے، یہ جو لوگو لگا ہے اس میں ایکو سیو اس کا، اور اس میں جو سامنے آئس سیریز آپ کو جو دکھ رہا ہے، ہاں تو ان دونوں میں سائز میں تو یہ بالکل سائز اور جو بناوٹ ہے اس میں یہ دونوں سیم ہے۔ اس میں جو فرق ہے آپ کو سامنے سے جو فرق میں آپ کو دکھا رہا ہوں وہ یہ ہے، اس پہ لکھا ہے LVO ایکو سیو۔ ہاں تو یہ جو ہے لو وولٹیج پہ چلتا ہے۔ LOVO کا مطلب ہے یہ ایکو سیو انرجی سیونگ ماڈل ہے اس کا۔ اور یہ جو آئی سیریز ہے، یہ نارمل بجلی پہ چلتا ہے۔ تو اس کا ہم اندر سے جائزہ لیں گے دونوں کلرز کی۔ تو یہ ہے اس کے اندر کی شیلف، 3 شیلف ہے، اس میں کھلے شیلف ہے، اور اس کی جو فریزر شیلف ہے دونوں کو دکھ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو دوسرا شیلف ہے، دوسرا ڈور ہے، اس کو میں آپ کو اندر سے دکھاتا ہوں۔ یہ جو چیز ہے، اور